اسلام علیکم فرینڈز، آج میں آپ کو ایسا کوڈ بتاؤں گا جو آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا۔ تو مزید ڈسکس کرنے سے پہلے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹہ کو ضرور دبا لیں، کیونکہ میں ڈیلی ٹیکنالوجی کے بارے میں بہت اچھی اچھی ویڈیو لاتا رہتا ہوں۔ تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ کوڈ کون سا ہے، کس لیے استعمال ہوگا اور اس کے کیا فائدے ہیں۔ دوستو، ویڈیو کو مکمل واچ کرنا تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ اس کے کیا فائدے ہیں اور اس کو کیسے جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے۔ یہ ساری ڈیٹیل جو ہے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، تو ویڈیو کا آپ مکمل واچ کرنا۔ یہ ویڈیو میرے ان بھائیوں کے لیے ہے، ان دوستوں کے لیے ہے جب وہ نیا موبائل یا پرانا موبائل خریدنے جاتے ہیں۔ تو جب پرانا موبائل خریدتے ہیں تو اس وقت ان کو جو ہے وہ بہت ساری مشکلات کا سامنا آتا ہے، موبائل خرید کے آ جاتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے جو فالٹ ہوتے ہیں ان کو بعد میں پتہ چلتے ہیں کہ اس کے اندر فلاں فلاں فالٹ تھے۔ تو کیونکہ دکاندار سے جب بھی موبائل خریدا جاتا ہے تو اس وقت کی وہ گارنٹی دیتا ہے، لیکن جب ہم گھر آ جاتے ہیں تو دوبارہ کی وہ گارنٹی جو ہے وہ نہیں لیتا۔ تو ایسے جو چند مراحل ہیں یہ اس سے نپٹنے کے لیے اور ان فالٹ سے بچنے کے لیے، میں ایسا آج آپ کو کوڈ بتاؤں گا جس کے ذریعے آپ اپنے موبائل کو دکان پہ کھڑے ہو کے پورا جو ہے وہ تفصیل سے اس کو چیک کر پائیں گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں کون کون سے فالٹ ہیں یا اس میں کون کون سے جو ہے وہ خرابیاں ہیں۔ تو چلتے ہیں، میں آپ کو کوڈ دکھا دیتا ہوں۔ تو دوستو، پھر وہی بات کہ ویڈیو کو مکمل واچ کرنا تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے اس کی سمجھ آ جائے۔ اور میں آپ کو لاسٹ میں بتاؤں گا کہ یہ کوڈ کون سا ہے۔ پہلے میں آپ کو ساری اس کی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ کیسے آپ نے چیک کرنا ہے۔ دوستو، یہ کچھ میرے سامنے جو ہے وہ سکرین شو ہو گئی ہے، نمبر ون پہ ہے ریڈ۔ اگر آپ ایل سی ڈی پینل کے بارے میں چیک کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ کلک کریں، آپ کو سامنے نظر آ جائے گا کہ یہ ریڈ پورا ریڈ ہے۔ اس کا مطلب آپ کی ایل سی ڈی بالکل ٹھیک ہے، کسی قسم کا پرابلم نہیں ہے۔ تو ڈبل کلک کر کے بیک جانا ہے، گرین بھی چیک کر سکتے ہیں، جیسے یہ گرین ہو گیا۔ اب بلو چیک کر لیتے ہیں، یہ میکسیمم یہ تین کلر ہوتے ہیں جو زیادہ جو ہے وہ چیک کیے جاتے ہیں یہ پکسل کے اندر۔ تو اس کے بعد ریسیور جو ہے یہ دیکھیں، یہ ریسیور ہے، مطلب جب کسی کی کال آتی ہے تو ہم سنتے ہیں، جو اسپیکر ہوتا ہے اسے ہم ریسیور کہتے ہیں۔ آگے وائبریشن، یہ ہے وائبریشن، وائبریشن بھی ٹھیک ہے۔ اب ایک ڈیمنگ ہے، میگا کیمرہ ہے، اس کے بعد سینسر ہے، ٹچ ہے، سینسر بھی ٹچ کا چیک کر سکتے ہیں اور ٹچ ہم سب سے پہلے چیک کر لیں۔ یہ دیکھیں ٹچ کیسے چیک کرنا ہے، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھیں، اگر ٹچ صحیح ہوگا ہمارا تو یہ دیکھیں یہ ٹچ ہمارا صحیح ہے۔ اس کے علاوہ ہم چیک کر سکتے ہیں اسپیکر، اس کے علاوہ ہم چیک کر سکتے ہیں سب کی، جو ہم سیمسنگ کے اندر لیفٹ اور رائٹ جو ہے کی ہوتی ہے آگے پیچھے کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ بلیک چیک کر سکتے ہیں، لو فریکوینسی فرنٹ کیمرہ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ بہت ہی زبردست قسم کا کوڈ ہے، آپ اس کے ذریعے جو ہے وہ بہت کچھ چیک کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو جو ہے وہ جب بھی آپ نیا ہم جب لینے جائیں گے تو ہماری طرف سے تو ایک نیا موبائل ہوگا، لیکن جب ہم دکان سے خریدیں گے تو وہ یوز موبائل ہوتا ہے، ہم یوز سمجھ کے لیتے ہیں۔ تو یوز بھی بہت اچھے اچھے مل جاتے ہیں، ایسے لگتے ہیں جیسے بالکل نئے ہوں، وارنٹی کے اندر مل جاتے ہیں۔ تو اگر آپ وارنٹی میں بھی موجود ہو تو اب پھر بھی آپ نے یہ جو ہے وہ چیک کر لینا ہے۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کون سا کوڈ ہے جو ملانے سے آپ کو جو ہے یہ ونڈو شو ہوگی، آپ چیک کر پائیں گے۔ تو وہ کوڈ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے جو ہے وہ اپنا یہ آن کر لینا ہے، کی پیڈ اوپن کر لینا ہے۔ تو اگر آپ سیمسنگ یوزر ہیں، یہ کوڈ صرف اور صرف سیمسنگ یوزر کے لیے ہے۔ اگر آپ ہواوے یوزر ہیں یا کسی کوئی اور برانڈ یوز کر رہے ہیں تو آپ مجھے کمنٹس کریں، میں آپ کے لیے وہ بھی ویڈیو ضرور بناؤں گا۔ ہیش ملانا ہے، پھر زیرو ملانی ہے، پھر سٹار ملانا ہے، پھر ہیش ملانا ہے، یہ آپ کے سامنے کھل گیا ہے۔ یہ طریقہ ہے ایک جو ہے وہ پرانے موبائل کو، جب یوز موبائل آپ کسی بھی شاپ سے خریدنے جا رہے ہیں تو اس کو کیسے چیک کرنا ہے، اپنی طرف سے اس کی کیسے تسلی کرنی ہے، بیک فرنٹ کیمرہ سب کو ٹوٹلی چیک کرنا ہے۔ تو یہ طریقہ ہے چیک کرنے کا۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا اور ضرور شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا، کیونکہ میں ڈیلی آپ کے لیے امیزنگ قسم کی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔